لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عينة ابن حسين جب مدینہ آیا اپنے بھتیجے حر ابن قیس ابن حسین کے ہاں ٹھہرا، وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے مقرب لوگوں میں سے تھا۔ عائنہ نے اپنے بھتیجے سے کہا کہ اگر تم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات کا وقت کی کوئی صورت نکال لو تو تمہاری بڑی مہربانی ہو، تو میں ان سے جا کے پھر ملوں اور پھر کوئی مدد طلب کروں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جب حر ابن قیس آئے تو آپ نے اجازت دے دی، تو وہ واپس گئے اور اپنے چچا کو بھی ساتھ لے آئے۔ جب یہ دونوں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے تو عینہ ابن حسین کہنے لگا کہ یا ابن خطاب، آپ ہمارے درمیان انصاف نہیں کرتے اور ہمیں چند ٹکڑوں کے سوا کچھ نہیں دیتے۔ یہ سنتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جلال میں آ گئے اور اس کو سزا دینے کا ارادہ کیا، تو حر ابن قیس آگے بڑھا اور عرض کیا کہ یا امیر المؤمنین، یہ جاہل آدمی ہے اور جاہل کے متعلق قرآن میں آیا ہے کہ اس سے درگزر فرمائیں، تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ اس کی بات کا خیال نہ کریں، قرآن میں آیا ہے خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، آپ درگزر کیجئے، خذ العفو وامر العرف واعرض عن الجاهلين، وامر العرف اور نیکی کا حکم دیں، واعرض عن الجاهلين اور جاہلوں سے اعراض کریں، ان سے الجھے نہ۔ حر ابن قیس کہتے ہیں کہ خدا کی قسم جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے آگے یہ آیت تلاوت کی گئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے قدم رک گئے، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وہ آدمی ہیں کہ جب کتاب اللہ پیش کی جاتی ہے اور کتاب اللہ کے احکامات پیش کیے جاتے ہیں تو وہ ان پر فوراً عمل کرنے والے ہیں۔ اس روایت کو تاریخ دمشق میں بھی روایت کیا گیا ہے صفحہ نمبر 265 پر، اور اسی طرح ابن جوزی بھی اس کو المناقب کے صفحہ نمبر 174 پر روایت کرتے ہیں۔